کرتی ہوں میں نے اس اپنے بیٹے کو دودھ ہی اس لیے پلایا تھا یہ محمد کی عزت پر قربان ہو جائے یہ محمد کی نابوس کے لیے قربان ہو جائے آج میرے دوستو مسلمان مسلمان کے خون کا پیاسا کیوں ہے مسلمان مسلمان کے خون کا پیاسا کیوں ہے اس لیے ہے کہ ہم اسلام سے دور ہو گئے ہم قرآن سے دور ہو گئے ہم صحابہ اکرام کو ہم نے اپنا آئیڈیل نہیں بنایا جن کے ایمان کو اللہ نے فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا تمہارا ایمان ان صحابہ جیسا ہونا چاہیے جن کے لیے اللہ خود کہتے ہیں اولئک هم المتقون یہی تقوی والے لوگ ہیں جن کے لیے قرآن کہتا ہے اولئک هم المفلحون یہی کامیاب لوگ ہیں جن کے لیے قرآن کہتا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ جس کے لیے اللہ خود اعلان کرتا ہے اور جن کے ایمان کے مضبوط ہونے کی گواہی اللہ خود دیتے ہیں اولئک هم المؤمنون حقا یہی پکے مومن ہیں یہی سچے مومن ہیں یہی ایمان والے ہیں اور ان کو چھوڑ کر ہم نے آئیڈیل جب غیر کو بنا دیا ہم نے آئیڈیل جب انگریز کو بنا دیا جب ہم نے قانون انگریز کا اپنا لیا جب ہم نے قانون انگریز کا اختیار کر لیا پھر ہمارے ہاں یہ واقعات رونما ہونے لگے ہمارے ہاں یہ واقعات ہونے لگے اس لیے میں عرض کرتا ہوں آج سے ہم اجتماعی توبہ کریں اللہ ہم مسلمان ہیں کلمہ پڑھنے والے ہیں تیرے پیغمبر کے امتی ہیں تیرا پیغمبر تو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک یہودی کے بچے کے پتا چلا کہ وہ کلمہ وہ آخری وقت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غرض اس کے پاس گئے اور اس نے کلمہ پڑھا حضور علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا یا اللہ تو نے میری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت دی ہے اللہ تو نے میری وجہ سے اسے جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کر دیا ہے اس لیے میرے دوستو ہمیں دین سیکھنے کی ضرورت ہے ہمیں علماء کے پاس جانے کی ضرورت ہے ہمیں مدارس میں جانے کی ضرورت ہے ہمیں علماء کے قدموں میں بیٹھنے کی ضرورت ہے اسی میں ہمارے لیے کامیابی ہم دین سیکھیں اور اس کو آگے پہنچائیں اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے